अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज के अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि भाई, कजन, दोस्त और बच्चों के वर्क परमिट्स के बारे में क्या अपडेट्स हैं। काफी दोस्तों के इसके बारे में क्वेश्चन आ रहे हैं, इसको कवर करूंगा। इसके बाद स्पेन अपना घर खरीदने का मुकम्मल तरीकाकार क्या है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन में जो हाउस वाइफ्स हैं जो कि घरों में काम करती हैं, वैसे प्रैक्टिकली वो बाहर काम नहीं करती या थोड़ा बहुत उन्होंने किया है, उसके बारे में एक बहुत अच्छा कानून स्पेन की हुकूमत की तरफ से मुतारफ कराया गया है। इस पर बात करेंगे और आखिर में बात करेंगे कि 7 जून से एक और नया कानून और अमदाद के बारे में कुछ अपडेट्स हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जो आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि स्पेन में जो हाउस वाइफ के लिए जो बहुत एक उम्दा कानून इंट्रोड्यूस करवाया गया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उसको खुद भी क्लिक करके जो है वो रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि जो चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि भाई, कजन, दोस्त और बच्चों के वर्क परमिट्स के बारे में क्या अपडेट्स हैं। क्या दोस्त जो है वो नए कानून के मुताबिक जो भी अपडेट्स हैं उसके बारे में काफी दोस्त कमेंट कर रहे हैं। खास तौर पे आपको सबसे पहले तो ये बताता चलूं कि भाई, कजन, दोस्त और बच्चों के जो वर्क परमिट्स हैं, इनको अगर कैटेगराइज किया जाए कि किन से के चांसेस ज्यादा हैं या किन के चांसेस अगर सब कुछ ठीक हो तो 100% है, तो उसमें जो सबसे पहली कैटेगरी आती है वो आती है बच्चों की। आपके बच्चे जो हैं वो आपको पता है कि जो कम एज है उनको तो आप वैसे ही अपने पास बुला सकते हैं, लेकिन जो 18 साल से ऊपर हैं उनके लिए आपको स्पेशली कुछ स्ट्रगल करना पड़ती है, उसके कुछ प्रूफ देना पड़ते हैं। अगर आपके पास स्पेन की नेशनलिटी है तो उसके लिए आपको जो है ये शो करना पड़ता है कि वो आप पे डिपेंड करते हैं, तो उसके बाद आप उनको बुलवा सकते हैं। अगर आपके पास रेजिडेंट कार्ड है तो फिर आपकी 18 साल से कम उम्र तो आप फैमिली वीजे पे उनको बुला सकते हैं, लेकिन अगर ज्यादा एज हो चुकी है तो फिर उसका आपको पता है कि वर्क परमिट एक हल है। और वर्क परमिट भी आगे उसका एक बहुत आसान तरीन तरीका ये है कि अगर आपका अपना कारोबार है तो बहुत ज्यादा आसान हो जाता है। अगर आपने किसी से कॉन्ट्रैक्ट लेके उस पर अपने बच्चों को बुलाना है तो फिर आपको पता है कि एक तो कॉन्ट्रैक्ट के एक्सपेंस आपको देना पड़ेंगे, उसके बाद थोड़ा सा जो है वो कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है एक्स्ट्रा खैरिया की तरफ से, उधर से एम्बेसी की तरफ से, लेकिन वो भी अगर सब कुछ ओके हो तो 100% ही उसके रिजल्ट्स हैं। बाज बात ऐसा होता है कि डॉक्यूमेंट में प्रॉब्लम निकल जाती है या इस तरह का कुछ और, तो वो करेक्शन करने के बाद आप दोबारा अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जहां तक बात है भाई की अगर बात करें तो अगर आप अपने भाई को अपने पास स्पेन में बुलाना चाहते हैं तो उसके लिए याद रखें कि सबसे पहली जो शर्त है वो ये है कि वो आप पे डिपेंड करता हो, वो खुद इंडिपेंडेंट हो, बीवी बच्चों वाला हो और आप पे डिपेंड करता हो, तो चांस मजीद बढ़ जाते हैं। और आपने ये शो करवाना होता है 6 महीने, साल, 1.5 साल, 2 साल का रिकॉर्ड भी वो आपसे मांग सकते हैं। वो रिकॉर्ड जो है आपने उनको प्रोवाइड करना है, उसके बाद आप उसको भी वर्क परमिट में बुला सकते हैं। जो प्रैक्टिकली देखा गया है सबसे ज्यादा चांसेस उनके बने हैं या वो लोग सबसे ज्यादा आए हैं जिनके भाइयों के यहाँ पे काफी अच्छे बिजनेस थे, खासतौर पर कंस्ट्रक्शन की कंपनी थी, कोई और सुपरमार्केट्स वगैरह थी या इस तरह की और बिजनेस थे जिसमें वो अच्छा टैक्स पे कर रहे थे और इकोनॉमिकली स्पेन की हुकूमत को ये पता था कि इकोनॉमिकली स्ट्रांग है, काफी अच्छा टैक्स पे हो रहा है, इसकी अर्निंग अच्छी है, ये अपने भाई को अफोर्ड कर सकता है अगर यहाँ पे बुलवा लेता है, बल्कि ये अपने बिजनेस को मजीद जो है बूस्ट कर सकता है अगर इसका भाई इसके पास यहाँ पे आ जाता है। यही वो शिक्के हैं जिसको इस्तेमाल करते हुए बहुत सारे लोगों ने अपने भाइयों को बुलवाया है। उसके लिए पहली शर्त है कि आप पे डिपेंड करता हो, वो प्रूफ के तौर पे हो, हर महीने उसके बैंक अकाउंट में या वैसे आपने उसको रकम भेजनी है उसका प्रूफ चाहिए होता है, वो लाजमी। उसके बाद जो आपका अपना बिजनेस है वहां से आप उसको एक अफेयर तादी तरबाखुद जारी करवाएंगे यानी कि वर्क परमिट, और उस पे उसका तमाम प्रोसेस होगा। अब यहाँ पे बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कमेंट करते हैं कजन या दोस्त के लिए। इसकी चांसेस दोस्तों मिनिमम अगर कहा जाए तो गलत नहीं होगा, कजन है या दोस्त है इसकी चांसेस काफी ज्यादा जो है वो कम है स्पेन में खास तौर पे, और अमूमन तौर पे अगर पूरी यूरोपीय यूनियन की बात करूं तो गलत नहीं होगा। असल में कई मरतबा पहले आज से 6 महीने साल पहले मैं डिटेल पे वीडियो भी बना चुका हूं
کہ انگلش کنٹریز میں اور یورپی یونین میں کیا فرق ہے فیملی لاز میں۔ انگلش کنٹریز جو ہیں وہ آپ کے تمام حدود دربا کو آپ کی فیملی ممبران سمجھتی ہیں، جس میں آپ کے کزنوں تک بھی شامل ہوتے ہیں، لیکن جو یورپین ہے وہ صرف اور صرف آپ کی بیوی بچے اور زیادہ سے زیادہ آپ کے بہن بھائی اور والدین، وہ بھی تب اگر آپ پہ ڈپینڈ کرتے ہیں تو آپ کے فیملی ممبران سمجھتے ہیں، ورنہ بائی-لا آپ ان کو کوئی بھی کس طرح کی بھی پیپروں کے لحاظ سے یا بلوانے کے لیے وہ رعایت نہیں دے سکتے، وہ سہولت پرووائڈ نہیں دے کر سکتے جو انگلش کنٹریز میں ہوتی ہے۔ اس وجہ سے یہ فرق ہے ان دونوں خطوں کا، اور یہی فرق کی وجہ سے یہاں پہ لوگ اپنے ریلیٹیوز کو نہیں بلا پاتے اور انگلش کنٹریز میں بڑی آسانی کے ساتھ بلا پاتے ہیں۔ تو دوستوں اب بات کرتے ہیں کہ اسپین اپنا گھر خریدنے کا مکمل طریقہ کار کیا ہے۔ یہاں پہ جو اہم چیزیں ہیں وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کروں گا۔ ابھی ریسنٹلی کچھ دوستوں کے ساتھ جانے کا، تمام پروسیس دیکھنے کا، کچھ کے ساتھ تمام جو ہے وہ ڈیلنگ کس طرح سے ہوئی ہے وہ تمام کا میں نے مشاہدہ کیا، اور ڈاکومنٹس کون کون سے، یہ ساری چیزیں جو ہے میں آپ لوگوں کے ساتھ اوور ویو آج اس ویڈیو میں دوں گا۔ اگر آپ کہیں گے A to Z اسمال سے اسمال ٹاپک کو کور کروں تو اس کے لیے میں اسپیشلی ایک علیحدہ سے ویڈیو بنا سکتا ہوں، آپ نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اپنا گھر خریدنے کے لیے سب سے پہلے تو آپ نے ایک گھر پسند کرنا ہے جو کہ آپ خریدنا چاہتے ہیں، اور اپنے بینک سے بات کر لینی ہے کہ آپ نے گھر خریدنا ہے۔ فار ایگزامپل وہ گھر جو ہے وہ 2 لاکھ یورو کا ہے، تو وہاں پہ بینک جو ہے نارملی وہ 20% آپ سے ڈیمانڈ کرتے ہیں، اور باقی جو ہے وہ 80% وہ خود ڈالتے ہیں۔ تو 2 لاکھ کا آپ نے آٹومیٹکلی سمجھ لینا ہے کہ تقریباً 40,000 یورو آپ کا بینک اکاؤنٹ میں ہونا چاہیے، جو کہ ایڈوانس کے طور پہ آپ نے پے کرنا ہے۔ جیسے آپ گھر پسند کرتے ہیں اس کے بارے میں آپ اپنی بینک کے ساتھ بھی بات چیت جاری رکھتے ہیں، تو بینک جو ہے وہ آپ کو کہتی ہے کہ آپ آرا کر لیں جو گھر آپ کو پسند ہے، یعنی کہ معاہدہ کر لیں۔ آرا عام طور پہ 10% پروپیتاریوں کو ایڈوانس دینے کی طور پہ ایک ضمانت کے طور پہ ہوتا ہے، جس کو ہم اپنی زبان میں بیانہ بولتے ہیں، وہ آپ دے دیتے ہیں۔ وہ باقاعدہ ریٹن ہوتا ہے، جو بھی اس تاریخ تک پھر جائے گا اس کو جو ہے وہ، اگر خریدنے والا پھرتا ہے تو اس کا وہ بیانہ گیا، اگر بیچنے والا پھرتا ہے تو اس کو ڈبل پے کرنا پڑے گا۔ تو یہ سچویشن یہاں تک پہنچنے تک جو ہے آپ نے اپنی بینک سے تمام چیزیں ڈیل کر لی ہوتی ہیں، اس کو جو آپ نے آرا کیا ہوتا ہے اس کی کاپی بھی پہنچا دی جاتی ہے اور تمام چیزیں، اور وہ پھر آپ کے بیاپ پہ آپ کا لون اپلائی کرتے ہیں۔ عام طور پہ لون جو ہے وہ تقریباً 3 سے 4 ہفتوں اور بعض کا 2 ہفتوں، اور بہت اچھی بینک ہو اور آپ کی ڈیلنگ بہت اچھی ہو، آپ کا بینک ریکارڈ بہت اچھا ہو، تو چند دنوں میں بھی آپ کا لون جو ہے وہ پاس ہو جاتا ہے۔ وہ پاس ہونے کے بعد تمام جو ڈاکومنٹ ہیں، تمام چیزیں جو ہیں وہ آگے اب چلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اس ٹائم پیریڈ کے اندر اب سائن ہونا ضروری ہوتے ہیں، جو ٹائم پیریڈ لکھا ہوتا ہے آرے پہ کہ اس کے اندر آپ نے نتاریوں کے سامنے سگنیچر کرنے ہیں۔ نتاریو ایک لیگل ایڈوائزر ہوتا ہے جو کہ حکومت کی طرف سے جو ہے وہ مانیٹر کرتا ہے تمام پروسیس کو، اسی کے آفس میں یہ تمام سائن ہوتے ہیں۔ جب سائن ہوتے ہیں وہاں پہ جس ایجنسی کے ذریعے آپ لے رہے ہیں، اگر نہیں ہے تو وہ وہاں پہ شامل نہیں ہوتے، یا پروپیتاریو جن کے نام وہ گھر ہوتا ہے وہ سائن انہیں لازمی وہاں پہ کرنے ہوتے ہیں۔ نتاریو کی طرف سے ریپرزینٹیو، بینک کی طرف سے ریپرزینٹیو، اور آپ خود، یہ تمام چیزیں وہاں پہ بیٹھ کے تمام جو فریق ہیں وہ وہاں پہ ڈسکس کرتے ہیں۔ چھوٹی سے چھوٹی ٹاپک کو آپ کو کیا کیا پے کرنا ہے، کیا پروسیس ہے، ساری چیزیں ہونے کے بعد وہاں پہ سگنیچر ہو جاتے ہیں، اور گھر کی چابی اسی وقت آپ کو دے دی جاتی ہے، اور آپ اس کے بعد اس گھر کے مالک بن جاتے ہیں۔ تو یہ تمام پروسیس ہے میں نے اوور ویو دیا ہے۔ اگر آپ کو ڈیٹیل چاہیے تو نیچے آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، میں اس پہ سیپریٹ ایک ویڈیو بنا دوں گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین ہاؤس وائف کے لیے ایک بہت عمدہ قانون جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا گیا ہے۔ اس عمدہ قانون میں یہ کہا گیا ہے کہ وہ عورتیں جو بچوں کو سنبھالتی ہیں، کام نہیں کر پاتی، پہلے کبھی کام کیا پھر بچوں کی پیدائش کی وجہ سے، ان کی پرورش کی وجہ سے کام چھوڑا، تو ان کے ویزا لبرال میں 5 سال تک کا اضافہ کر دیا جائے گا۔ 5 سال کا اضافہ مطلب کہ وہ گھر بیٹھے جو تمام معاملات کرتی رہی ہیں اس کو گورنمنٹ کنسیڈر کرے گی کہ وہ کام کرتی رہی ہیں، تو ان کا ویزا لبرال 5 سال ایڈ کر دیا جائے گا، اور اس کی ان کو پینشن بھی ملے گی، اور باقی جو اس پہ لوازمات ہیں وہ بھی ملیں گے بغیر کچھ پے کیے۔ تو بہت اچھا قانون ہے جس کی ڈیٹیل نیچے لنک نمبر 1 میں موجود ہے، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں 7 جون سے ایک نیا قانون اسپین میں انٹروڈیوس ہونے جا رہا ہے جو کہ آپ کے سکھ کی چین کے لیے بہت اچھا ہے، اور وہ یہ قانون ہے کہ کوئی بھی کمپنی اب
ٹیلی فون پہ مارکیٹنگ کے لیے آپ کو کال نہیں کر سکتی اور آپ کو تنگ نہیں کر سکتی. 7 جون کے بعد اس پہ پابندی لگ جائے گی کیونکہ بہت ساری فراڈ کمپنیز بھی اس میں ملوث تھی. تو اس وجہ سے حکومت نے یہ بہت اچھا جو ہے ایک انیشیٹو لیا ہے. اب بات کرتے ہیں کہ امداد یہ یاد رکھیں کہ بچوں سے ریلیٹڈ، گھر سے ریلیٹڈ، بے روزگاری سے ریلیٹڈ، یہ جتنے بھی امدادیں ہیں یہ 2 ادارے سیپے اور انس ڈیل کرتا ہے. سیپے آپ سے کام سے ریلیٹڈ جتنی امدادیں ہیں جیسے پارو ہے، سبسڈیو ہے، اس پہ اگر آپ نے کی ایج کی لمٹ پہ پارو اور سبسڈیو کے بعد کی امداد لینی ہے وہ سیپے ڈیل کرتا ہے. لیکن فیملی سے ریلیٹڈ جو بھی تمام طریقہ کار ہے، جو بھی چیزیں ہیں وہ انس ڈیل کرتا ہے، انسٹیٹیوٹو نیشنل سوریدہ سوشیال. اس وجہ سے انگریزوں منیمم ویتال ہو، کوئی بھی اور امداد ہو بچوں سے ریلیٹڈ، وہ آپ نے انس کے دفتر میں اپلائی کرنی ہے، نہ کہ سوریدہ سوشیال یا سیپے کے دفتر میں. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.